الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله شيء ان الحكم الا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء الا حاجه في نفس يعقوب قضاها وانه لذو علم لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى اليه اخاه قال اني انا اخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون مؤذن جہ حضم بہازی لسارقون صدق اللہ العظیم آیت نمبر پینسٹھ سے لے کر آیت نمبر ستر تک سورہ یوسف ہے اور تیرواں سپارہ ہے قَالَ لَنْ ارس مَعَكُمْ آپ نے کہا کہ میں ہرگز نہیں بھیجوں گا اسے تمہارے ساتھ انہوں نے کہا نا کہ بن یامین کو ہمارے ساتھ بھیجیں جو یوسف علیہ السلام کا کیا ہے بھائی آئی آئی ہے اس کو ہمارے ساتھ بھیجیں تب وہاں کے حکمران نے کہا ہے کہ میں تمہیں کیا دوں گا غلہ دوں گا ورنہ وہ ہمیں غلہ نہیں دے گا تو آپ نے کہا کہ میں بالکل نہیں بھیجوں گا تمہارے ساتھ حتی یہاں تک کہ تو نے مئو من اللہ تم میرے پاس لے آؤ ایک ایسی قسم جس کو پکا کیا گیا ہو اللہ کی قسم کے ساتھ یعنی اللہ کی قسم پختہ اللہ کی قسم کھاتے ہوئے تم یہاں تک کہ قسم کھاؤ پھر میں بھیجوں گا لتاۃنی بِهِ کہ تم ضرور لے آوگے میرے پاس اسے یعنی اس بات کی قسم کھاؤ کہ تم اللہ کی قسم کھاؤ کہ تم اسے واپس میرے پاس ضرور لاؤ أَن يُحَاطَ بِكُمْ مگر یہ کہ تمہیں بے بس کر دیا جائے یعنی کوئی ایسی صورتحال نہ بنے کہ تمہیں بے بس کر دیا جائے ورنہ تم اسے ضرور لانا فلما آ تو پس بس جب وہ لے آئے آپ کے پاس اپنا پختہ وعدہ قول اللہ علا ما نقول و وکیل تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں اس پر گواہ ہے شیصر یعنی شیصر ہماری گفتگو گو پر گواہ کون ہے اللہ, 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 اللہ تعالیٰ ہے فرمایا کہ قسم لے آؤ اللہ تعالیٰ کی تو آپ نے انکار فرما دیا کہ میں ایک بار شتر کے لیے یعنی ایک اونٹ کے بوجھ کے لیے اپنے بیٹے کو تمہارے ساتھ بھیجنے کو تیار نہیں ہوں ہاں اگر تم پختہ قسم اٹھاؤ اور مجھے اللہ تعالیٰ کا نام لے کر یقین دلاؤ کہ تم اسے بحفاظت واپس لے آؤ گے تو پھر میں اس کو بھیج سکتا ہوں آگر شاہ پرمانہ کہ لتا بِهِ إِلَّا يُحَاطَ بِكُمْ کہ تم ضرور لے آؤ گے مگر یہ کہ تمہیں بے بس کر دیا جائے مگر یہ کہ تم سب کو تم سب کو دشمن گھیر لیں اور تمہیں ہلاک کر دیں اللہ ان تہلکو جمیعا اور قطادہ نے کہا ہے کہ اللہ ان تغلبو حتی تیکو ذالکہ یہاں تک کہ تم کو بالکل مغلوب کر دیا جائے اور بے بس بنا دیا جائے یعنی وہ بات جو تمہارے بس میں نہ ہو ایسا کوئی عمل کر دیا جائے تو وہ ایک الگ مرالہ ہے ورنہ تمہیں قسم کھانی پڑے گی اور وہ بھی اللہ کی قسم کھانی پڑے گی اس لئے فکا فرماتے ہیں کہ قسم اللہ کی کھانی چاہیے کس کی کھانی چاہیے اللہ کی قسم وقال یابن آپ نے کہا اے میرے بچوں لاتد خلو مم باب واحد شہر میں نہ داخل ہونا ایک دروازے سے ود خلو من اب واب متفرقہ بلکہ داخل ہونا مختلف دروازوں سے ایک سے داخل نہ ہونا متفرق دروازوں سے داخل ہونا انہوں نے حضرت یعقوب کو مطمئن کرنے کے لیے بڑی قسمیں اٹھائیں یہاں تک کہ اس طرح کی قسم اٹھائی کہ اللہ تعالیٰ کی قسم جو محمد مصطفیٰ کا رب ہے ہم اس کی حفاظت کریں گے تو آپ مجبور ہو گئے اور بن یامین کو بھیجنے پر کیا کر دی آمادگی ظاہر کری جب خوراک کا یہاں فرمایا کہ مختلف ایک دروازے سے داخل نہ ہونا مختلف دروازوں سے داخل ہونا فرمایا کہ جب خوراک کا پہلا ذخیرہ ختم ہو گیا اور مزید غلہ لانے کے لیے مصر جانے کی تیاریاں مکمل ہو گئیں تو حضرت یعقوب نے اپنے فرزندوں کو بلا کر یہ ارشاد فرمایا کہ جب شہر میں داخل ہونے لگو تو ایک جتھے کی صورت میں داخل نہ ہونا بلکہ دو دو تین تین ہو کر مختلف دروازوں میں سے داخل ہونا آپ کے اس ارشاد کی کیا وجہ تھی علماء کرام نے اس کی دو وجہ بیان کی ہیں یا تو آپ کو یہ خیال آیا کہ جب یہ گرانڈیل ڈیل تندرست توانا حسین و جمیل نوجوان ایک ساتھ شہر میں داخل ہوں تو ممکن ہے لوگ ان کے ساتھ حسد کریں اور بادشاہ کے پاس جا کر ان کی کوئی شکایت کر دیں اور بادشاہ کہیں انہیں قید نہ کر دیں امام راضی فرماتے ہیں وہ ان حاضر محتمل ان فی ہے کہ وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے لیکن اکثر علماء کا خیال یہ ہے کہ آپ نے انہیں نظر بد سے بچانے کے لیے یہ حکم دیا تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد سے ثابت ہوتا ہے کہ نظر حق ہے نظر کیا ہے یہ جو ہم کہتے ہیں نا فلاں کو نظر لگ گئی تو یہ کیا ہے حق, حق ہے ایک روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے ان العین لتدخل الرجل رجلقبرا والجمل القدرا یعنی نظر بد انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے نیند حضور ان کلمات طیبات سے حسن کریم ان کو دم فرمایا کرتے تھے صرف یہ نہیں بتانا کہ تجھے بیماری کیا ہے بیماری کا حل بھی بتانا ہے اور اس کا علاج بھی بتانا ہے हुँ. یہ علماء حقہ کی کیا ہوتی ہے نشانی ہوتی ہے یہاں تک بتا دیا کہ نظر کیا ہے حق ہے اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ نظر لگتی ہے اور نظر کو دور کرنے کا علاج یہ ہے نظر کو دور کرنے کا علاج کیا ہے یہ ہے کہ حضرت حسنین کریمین کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھ کے دم فرمایا کرتے تھے کیا اعوذ کلیماۃ اللہ تام من کل شیطان کل عین لاما جس شخص کو اپنے متعلق یہ خیال ہو کہ اس کی نظر لگتی ہے تو اسے چاہیے کہ جب کسی چیز کو دیکھے اور وہ اسے پسند آئے تو کہے تبارک اللہ احسن الخالقین اللہم بارک فی اکثر گھروں میں نا جب ہم جاتے ہیں نا تو جو اپنے قریبی گھر یا جن کے ساتھ آنا جانا ہے تو یہ باتیں کرتے رہتے ہیں ہمارے گھر میں فلاں ماموں چاچا تایا پھپڑا آیا تھا تو اس کی نظر بڑی ڈاٹی ہے تو اس کی نظر ہمارے بچوں کو لگ گئی ہماری گاڑی کو لگ گئی ہمارے مال کو لگ گئی فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا تو جس کو شک ہو کہ میری نظر کیا ہے لگتی ہے لگتی ہے جس کو لگ جائے اس کے لیے الگ دعا بتائی اور جس کو یہ شک ہو کہ میری نظر کیا ہے لگتی اسے پنجابی میں کیا کہتے ہیں بیڑ نظر؟, نظر کوئی اسی طرح کے الفاظ ہیں تو اگر ایسا کوئی ہو تو اسے یہ خود پڑھ لینا چاہیے تبارک اللہ احسن الخالقین اللہم مبارک فی اور جس کو نظر کی وجہ سے تکلیف پہنچے تو جس کی نظر سے تکلیف ہوئی ہے اس کو غسل کرنے کا حکم دیا جائے اللہ اکبر کبیرہ و مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ اور نہیں فائدہ پہنچا سکتا میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے کچھ بھی ان الحکم للہ نہیں ہے حکم مگر اللہ تعالیٰ کے لیے علیہ توکل تو اسی پر میں نے توکل کیا وَعَلَيْهِ علیہ فل المتوقلون اور اسی پر توکل کرنا چاہیے توکل کرنے والوں کو یعنی جو توقل کریں تو وہ صرف اللہ کی ذات پہ بھروسہ اور توقل کریں ولما عمر امر سے بچنے کی ایک تدبیر بتا دی لیکن ساتھ یہ بھی تنبیہ فرما دی کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے سامنے کسی کو دم مارنے کی کیا ہے مجال نہیں یہ تدبیریں اسی وقت کارگر ثابت ہو سکتی ہیں جب اذن الہی ہو اسی کا فرمان اٹل ہے اور ہم سب کو اسی پہ بھروسہ کرنا چاہیے چاہیے ولما داخلوا من ومرم عمرهم ابوهم اور جب وہ مصر میں داخل ہوئے جس طرح حکم دیا تھا انہیں ان کے باپ نے ما کا نیمن اللہ من, مِن شعیع وہ نہیں فائدہ پہنچا سکتا تھا انہیں اللہ کی تقدیر سے کچھ بھی مگر اللہ حاجتن فی نفس یعقوب قداحا مگر یہ احتیاطی تدابیر ایک خیال تھا نفس یعقوب میں جسے انہوں نے پورا کیا وہ لذو علم الما نہ ہو اور بے شک وہ صاحب علم تھے بوجہ اس کے جو ہم نے سکھایا تھا انہیں اکثر الناس لا علا لیکن اکثر لوگ اس حقیقت کو نہیں جانتے امام راضی فرماتے ہیں کہ آپ کو اس لیے صاحب علم کہا گیا کہ آپ کو اس بات کا یقین محکم تھا کہ اجن الہی کے بغیر کوئی تدبیر کارگر ثابت نہیں ہو سکتی امام فرماتے ہیں کہ اگرچہ اپنے مقصد کے اصول کے لیے اسباب کا مہیا کرنا ہر شخص پر فرض ہے لیکن اسے یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر اس کی کوئی تدبیر کارگر نہیں ہو سکتی اور اس کی کوئی احتیاط اسے تقدیر کے فیصلے سے نہیں بچا سکتی آپ فرماتے ہیں کہ امام مذکور نے ایک کول بھی نقل کیا ہے کہ آپ کو علم تھا کہ مصر کا حکمران آپ کا لخت جگر یوسف ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اس راز کی افشا کرنے کی اجازت نہ تھی سمجھ آ گئی ولما داخلولہ یوسف آبا اور جب پہنچے یوسف کے پاس تو یوسف نے جگہ دی اپنے پاس اپنے بھائی کو الہی اخا ہو اسے فرمایا کہ میں تمہارا بھائی ہوں قال اناقوق میں تمہارا بھائی ہوں فلا تب تعیض نہ زدہ ہو ان حرکتوں پر بما کانو یا ملون جو یہ کیا کرتے تھے ان حرکتوں پہ کیا نہ کرو غمزدہ نہیں ہونا چاہیے جو یہ کرتے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے فرزند اپنے چھوٹے بھائی بن یامین کو ساتھ لے کر روانہ ہوئے جب مصر کے پایا تخت میں پہنچے تو حسب ہدایت مختلف دروازوں سے شہر میں داخل ہوئے آپ کو ان کی آمد کی اطلاع ہوئی تو بڑے عزت و تقریم سے خوش آمدید کہا اور شاہی مہمان خانہ کے نگران کو حکم دیا کہ دو دو بھائیوں کو ایک ایک کمرے میں ٹھہرانے کا بندوبست کیا جائے بن یمین کو اپنی تنہائی کا خیال گزرا تو سردہ ہو گئے گیارہ تھے نا وہ دو دو تھے سارے چلے گئے تھے ایک رہ گئے اپنی تنہائی کا خیال گزرا تو سردہ ہو گئے ان کو غمزدہ دیکھ کر حضرت دی یوسف نے انہیں بلایا اور اس سردگی کی وجہ پوچھی تو آپ نے کہا مجھے آج اپنا بھائی یاد آ رہا ہے کاش وہ ہوتا تو میں بھی اس کے ساتھ ٹھہرایا جاتا آپ نے بظاہر ان کی دلداری کے لیے ان کو اپنے پاس ٹھہرنے کا حکم دیا تنہائی میں حسب مل، جب ملاقات ہوئی تو آپ نے اپنی حقیقت سے آگاہ کر دیا کہ بن جمین گھبراؤ نہیں جس بھائی کی یاد تمہیں ہر وقت غمگین رکھا کرتی تھی میں وہی ہوں وہی تمہارا بھائی یوسف ہوں دونوں بھائیوں نے چھوٹی بڑی ساری باتیں ایک دوسرے کی بطا... کو بتائی ہوں گی اس زمن میں بھائیوں کی زیادتیوں کا تذکرہ بھی بن یامین نے کیا ہوگا ان کی دل جوئی کے لیے آپ نے کہا فَلَا تبتا عش بما يَعْمَلُونَ جو یہ کرتے ہیں تو اس پہ غمزدہ نہ ہو فلما جہم بجہ حاظیم جا پھر جب فرام کر دیا انہیں ان کا سامان خوراک جعل قایا تفیر اہل اخی تو رکھ دیا اپنا پیالہ اپنے بھائی کی جورجی میں وہ جو جنہیں پرانے زمانے میں چھٹیاں کہتے تھے وہ سیبے کی بنی ہوتی تھیں اور گھوڑا یا یہ اونٹ یا جو بھی ہوتا تھا تو اس کی آدھی ایک طرف ہوتی تھی آدھی ایک طرف ہوتی تھی تو اس کو جورجی کہتے ہیں سُمَّ عَزَّنَ مُعَزِّنُن پھر پکارا ایک پکارنے والے نے اجت و حل و اے قافلے والو بلا شبہ تم کیا ہو چور ہو عرصہ راز کی بات بن یامین اپنے بچھڑے ہوئے بھائی سے ملے تھے اور ایسے حالات میں جبکہ مصر ان کے زیر نگی ہے اور مملکت کے سیاہ سفید کے وہ مالک تھے تو بچھڑنے کو دل نہ چاہ اور کہا میں تو ان ظالموں کے ساتھ واپس نہیں جاؤں گا آپ نے فرمایا بن یامین میں تمہیں کس طرح روک سکتا ہوں ملک کا قانون اجازت نہیں دیتا کہ کسی اجنبی کو ملک جانے سے روک دیا جائے اور اگر صاف صاف بات کی جائے تو قبل از وقت پردہ فاش ہوتا ہے اور اس کی ابھی اجازت نہیں آخر یہ طے پایا کہ آپ کے سامان میں شاہی قیمتی پیالہ رکھ دیا جائے تمہاری روانگی کے بعد لازمی طور پر جب اہلکار اس پیالے کو نہ پائیں گے تو تمہاری سامان کی تلاشی لیں گے اور پیالہ جب تمہارے سامنے سے برآمد کیا جائے گا تو پھر تجھے روکنے کی صورت نکل آئے گی لیکن اس طرح تم پر چوری کا الزام لگے گا کیا تم اس کے لیے آمادہ ہو انہوں نے بخوشی اجازت دے دی آپ نے خود یا کسی خادم خاص کے ذریعے وہ پیالہ ان کے سامان میں رکھ دیا اللہ اکبر برکبیر جب وہ روانہ ہو گئے اور اللہ کے قداموں کے اہلکاروں نے وہ پیالہ مفقود پایا تو انہیں سخت فکر لائق ہوئی سوچنے لگے ابھی تو پیالہ یہیں تھا اور ان کینانیوں کے بغیر اور کوئی یہاں آیا بھی نہیں ان کے دل میں یہ بات واضح ہو گئی کہ ہو نہ ہو پیالہ بھائی اڑا لے گئے فوراً ان کے تعاقب میں ایک افسر چند ملازمین کے ساتھ بھیجا گیا جب وہ اس کافلہ کے نزدیک پہنچا تو اس نے بلند آواز سے کہا ہے قافلے والو ٹھہرو تم ہمارے کیا ہو چور ہو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے